ਰਾਹ ਖੋਜਿਆ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਦਾ, ਉਹ ਦਾਸੀ ਏ ਸੁਖ ਮੰਦਰ ਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਨਾ ਚੜ੍ਹਦੀ ਲਹਿੰਦੀ ਏ। ਇੱਥੇ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਹਨੇਰਾ ਏ, ਇਹ ਤਿਲਕਨ ਬਾਜ਼ੀ ਵੇੜਾ ਏ। ਵੜ ਅੰਦਰ ਦੇਖੋ ਕਿਹੜਾ ਏ, ਕਿਉਂ ਖਫਤਨ ਬਾਹਰ ਡੁਢੇਂਦੀ ਏ। ਬੁੱਲਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਂ ਥੀ ਵਖਨਾਹੀ, ਬਿਨ ਸ਼ੋ ਤਿੰਨੇ ਦੂਜਾ ਕੱਖ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਦੇਖਣ ਵਾਲੀ ਅੱਖ ਨਹੀਂ। ਤਾਹੀ ਜਾਨ जुदाइयां सहंदी है, मुंह आई बात न रहंदी है। ये काफी है बाबा बुल्ले शाह की। जी हाँ, बाबा बुल्ले शाह, जिनका असल नाम अब्दुल्ला शाह गिलानी था। एक रिवायत के मुताबिक बुल्ले शाह उच्च गिलानिया में शाह मोहम्मद दरवेश और सकीना बीबी के यहाँ पैदा हुए। जब वो 6 साल के थे तो उनके वालिद साहिवाल के करीब वाक़े गांव मलकवाल में आ बसे, जहां बुल्ले शाह गांव में मवेशी चराते और साथ ही तालीम हासिल करते। बाद अज़ां शाह मोहम्मद दरवेश ने एक मरतबा फिर हिजरत की और कसूर के करीब गांव पांडोकी में आ बसे, जबकि दूसरी रिवायत के मुताबिक बुल्ले शाह की पैदाइश कसूर के गांव पांडोकी ही में हुई। बुल्ले शाह ने अपनी इब्तदाई तालीम घर में मुकम्मल की और फिर कसूर में फारसी और अरबी के आलिम हज़रत गुलाम मुर्तज़ा कादरी शतारी से आला तालीम हासिल की। वहाँ उन्होंने उलूम फ़िक़्ह, हदीस, तफसीर, मंतिक और मानी में उबूर हासिल किया। ऐसे बहुत से मजबूत तारीख़ी शवाहिद मौजूद हैं जिससे ये ज़ाहिर होता है कि बुल्ले शाह अरबी और फ़ारसी के नामवर आलिम थे। और ये मुस्तनद बात है कि तकमील तालीम के बाद बुल्ले शाह ने इसी दरसगाह में तदरीसी फ़राइज़ भी अंजाम दिए। दुनिया भर के सूफियों की तरह बुल्ले शाह का मौजू भी इश्क़ खुदा रहा है। वो खुदा के दोनों तसव्वुरात यानी उसके कादिर मुतलक होने और मुहीत कुल होने पर यकीन रखता है। बुल्ला कहता है कि अहद अहमद विच फर्क न बुलिया, एक रत्ता भेट मरोड़ी दा। यानी अहद और अहमद में फर्क नहीं है, सिर्फ मीम में इस धागे का राज मौजूद है। अहद पोशीदा है और अहमद जाहिर। मीम का धागा माया है यानी दुनिया। खुदा अपनी तमाम सिफात से अलग होकर अहद बनकर दुनिया में नाम और हैयत से जाहिर होता है। इसी ख्याल को बुल्ले ने यूं भी लिखा है कि ऐन गैन दी हिक्का सूरत विच नुक्ते शोर मचाया है। बुल्ला वहदतुल वजूद पर यकीन रखता था। उसका ईमान सिर्फ ज़ाते मुतलक पर था, यानी हर शय में खुदा या हर शय में जौहरे ज़ाते खुदा मौजूद है। अपने फ़लसफ़े को उन्होंने एक काफ़ी में यूं भी बयान किया है, मक्के गया गल मुकदी नाही, जेचर दिलो ना आप मुकाइए। गंगा गया ते पाप नहीं चढ़ दे, पावे 100 होते लाइए। गया गया गल मुकदी नाही, भावे कितने पिंड फराइए। बुल्ला शाह गल मुकदी ताही, जद मैनू खड़ियां लटाइए। एक और जगह फरमाया, पढ़ पढ़ आलम फाजिल होयो, कदी अपने आप नू पढ़िया ही नहीं। जा जा अंदर मंदिर मसीते, कदी मन अपने विच वड़िया ही नहीं। ਐਵੇਂ ਹੀ ਰੋਜ਼ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨਾਲ ਲੜਦਾ ਹੈ, ਕਦੀ ਨਫਸ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਲੜਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਬੁੱਲਾ ਸ਼ਾਹ ਅਸਮਾਨੀ ਉੜਦੀਆਂ ਫੜਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਘਰ ਬੈਠਾ ਉਹਨੂੰ ਫੜਿਆ ਹੀ नहीं। हाफिज गुलाम मुर्तज़ा के मदरसे में दरस तदरीस के बाद बुल्ले शाह इरफान इलाही की जुस्तजू में लग गया। वो नहीं जानता था कि उसकी ये जुस्तजू उसे कहाँ ले जाएगी, किस आज़ाब से दो चार करेगी। आखिर वो दिन आ ही गया जब हकीकत उस पर आया हो गई। किस्सा बड़ा दिलचस्प है। रिवायत है कि उस रोज बुल्ला हाथ में तस्बीह लिए अपनी छत पर टहल रहा था, जब उसने सामने खेत की पगडंडी पर एक गवालन को सर पर दूध का बर्तन उठाए देखा। जब वो घर के करीब पहुंची तो ठिठक कर रुक गई, इधर उधर देखने लगी जैसे किसी की तलाश हो। जब उसकी नजर दीवार की दूसरी जानिब पड़ी तो सामने उसका महबूब खड़ा था। महबूब ने जब उसे देखा तो पूछा कि तुझे कैसे पता चला कि मैं यहां पर खड़ा हूं। गवालन ने जवाब दिया कि महबूब की मौजूदगी दिल से महसूस हो जाती है।
اسی لیے میں یہاں آئی تم سے ملنے۔ اب بلے شاہ کو چھت پر ان کی یہ گفتگو صاف سنائی دے رہی تھی۔ دونوں راز و نیاز میں مصروف تھے۔ گوالے نے کہا، اچھا باقی باتیں چھوڑو، پیاس لگ رہی ہے، مجھے دودھ پلا دو۔ کتنا دودھ پیو گے؟ گوالن نے اپنے محبوب سے پوچھا۔ محبوب کو یہ بات سن کر حیرت ہوئی اور اس نے جواب دیا، نالے یاریاں نالے من من، یعنی دوستی کا دعویٰ بھی اور ناپ تول کا خیال بھی۔ پہلے تو اس جواب پر بابا بلے شاہ کو حیرت ہوئی، لیکن پھر وہ بھید پا گیا۔ اسی وقت تسبیح پھینک دی اور گھر بار چھوڑ کر باہر نکل آیا۔ پھر لوگوں نے ایک سید زادے صوفی کو جذب اور مستی کے عالم میں دیکھا، گلیوں بازاروں میں رقص کرتے دیکھا۔ اس سید زادے نے پہلے قصور میں ایک طوائف کی شاگردی اختیار کی، پھر گیا چلا گیا جہاں اس نے ایک بیسوا سے ناچ گانے اور سر سنگیت کا درس لیا۔ پروفیسر جنک راجپوری اپنی کتاب سائیں بلے شاہ میں لکھتے ہیں کہ اس مستی اور بے پرواہی کے دور میں دنیا کے تنگ کرنے پر بلے شاہ نے گدھے خرید لیے تاکہ دنیا ان سے نفرت کرنے لگ جائے۔ لوگ انہیں کھوتیوں والا کہہ کر پکارنے لگے۔ ان دنوں کسی غریب کی بیوی ایک جابر حاکم زبردستی اٹھا کر اپنے گھر لے گیا تھا۔ جب اس کی فریاد کسی نے نہ سنی تو لوگوں نے کہا، بلے شاہ کے پاس جا، وہ کمائی والا فقیر ہے۔ جب وہ شخص ان کے پاس گیا تو بابا جی نے اسے کہا کہ جا کر شہر میں دیکھو، کہیں طبلہ سارنگی بج رہی ہے۔ اس نے آ کر بتایا کہ ایک جگہ ہیجڑے ناچ رہے ہیں۔ آپ بھی وہاں جا کر ان میں شامل ہو گئے اور ناچنے لگے۔ جب وجد میں آئے تو اس شخص سے اس حاکم کا پتہ پوچھا۔ کہنے لگا کہ کھجوروں والے باغ اور آموں والی باغیچی میں رہتا ہے۔ آپ نے بھرپور توجہ دے کر کہا، انبیاء والی باغیچی سنی دی، کھجی والا باغ، کھوتیاں والے صد بھلائی، ستیے دے جاگ، چینا ایویں چھڑیندا یار، چینا ایویں چھڑیندا یار۔ آپ کے اتنا کہنے کی دیر تھی کہ وہ عورت حاکم کے گھر سے واپس آ گئی۔ آپ نے اس کے خامن سے کہا کہ اسے لے جاؤ بھائی۔ روایت ہے کہ یہ دیکھ کر لوگوں نے بلے شاہ کے والد محترم کو بھڑکایا کہ تمہارے بیٹے نے گدھے تو رکھے ہی تھے مگر اب وہ ہیجڑوں کے ساتھ ناچنے بھی لگ گیا ہے اور سیدوں کی عزت خاک میں ملا رہا ہے۔ آپ کے والد ایک ہاتھ میں لاٹھی اور دوسرے میں تسبیح لیے وہاں پہنچے تو آپ نے والد محترم کو دیکھا تو اور زیادہ توجہ دے کر گانے لگے۔ لوکاں دے ہتھ مالیاں تے بابے دے ہتھ مال، ساری عمر پٹ پٹ مر گیا، کھس نہ سکیا وال، چینا ایویں چھڑیندا یار، چینا ایویں چھڑیندا یار۔ ان کے والد بھی وجد میں آ گئے، ہاتھ کی تسبیح پھینک دی اور پکار اٹھے، پتر جنا دے رنگ رنگیلے، ماں پیو بھی لیندے تار، چینا ایویں چھڑیندا یار، چینا ایویں چھڑیندا یار۔ اسی مستی کے عالم میں پھرتے پھراتے ایک دفعہ وہ گرداسپور کے نواحی قصبے بٹالہ میں جا پہنچے۔ کسی نے تعارف پوچھا تو فرمایا، میں اللہ ہوں۔ لوگوں نے یہ سن کر ان کو برا بھلا کہا اور انہیں پکڑ کر دربارے فاضلیہ بٹالہ کے اس وقت کے گدی نشین شیخ فضل الدین کے پاس لے گئے۔ وہ کشف والے بزرگ تھے، آپ کو پہچان گئے اور فرمایا، یہ نوجوان ٹھیک کہتا ہے، یہ اللہ یعنی کچا اور الہڑ ہے، اسے کہو کہ یہ عنایت قادری کے پاس جا کر پک جائے۔ تو پھر کچا بلا پکنے کے لیے بٹالے سے لاہور آ پہنچا۔ روایت ہے کہ بلہ شاہ جب شاہ عنایت قادری کے باغ میں پہنچے تو وہ وہاں کام کر رہے تھے۔ ایک اجنبی کو دیکھا تو پوچھا کہ بولو مسافر، کیسے آنا ہوا؟ بلے نے اپنا تعارف کرایا اور التجا کی، اسرار خدا کی گتھیاں سلجھانے کی جستجو آپ کے در پر لے آئی ہے، مہربانی کریں اور مجھے مرید کر لیں۔ روایت ہے کہ اس موقع پر شاہ عنایت قادری نے ایک دعا پڑھا، بلیا
रब दा की पाउना, इधरों पटना ते उधरों लाउना। बुल्ला शाह इस जवाब से बहुत मुतासिर हुए और फौरन शाह इनायत कादरी से बैत हो गए। ये शाह इनायत कादरी